وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے دورہ سعودی عرب سے واپسی پر میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ڈیل کی باتیں غلط ہیں، عمران خان نہ ڈیل کریں گے نہ ڈیل دیں گے، اگر نواز شریف اور مریم نواز کا نام ای سی ایل میں نہ ہوتا تو وہ باہر چلے جاتے۔ فواد چودھری نے مزید کہا کہ نواز شریف اور مریم نواز کا جیل آنا جانا لگا رہے گا، حسن اور حسین نواز اور اسحاق ڈار کو بھی وطن واپس لائیں گے اور عوام کا پیسہ واپس کیا جائے گا۔ حنا صدف 25 نیوز اسلام آباد۔